But, you know, Professor myself, because he is just a little like, you know, it's not a very sad. Maybe those people, you know, Dr. Brian Kosikisa, maybe those people here around, Dr. Brian Ahmed Sahab, Supreme Jazi Sahab, Anjuman Tampa Islam, Zila Mandi Bahadin, Al Mustafa Welfare Society, Zila Mandi Bahadin, Musfai Tahreek, Zila Mandi Bahadin, ke tamam Musfai Zakaran, aur Musfai Moral Schoolon ke muntazameen aur Satza Kiram Ustaza, aur Anjuman Tampa Islam ke tarpunan. Baki der se aap yahan tashreef karte hain, میں زیادہ طویل گفتگو تو نہ کرنا چاہوں گا. اس سے قبل کہ میں مجھے جو دو عنوانات دیے گئے تھے بڑی پرمرس اور معلومات افزا گفتگو آپ کے اساتذہ کی تعلیمی ورکشاپ میں جناب پروفیسر تنظیم الرحمان صاحب اور اسلم علی صاحب نے فرمائی, اس یقیناً آپ نے استفادہ کیا ہوگا. اس میں بھی مجھے استاد اور تعمیر شخصیت کے حوالے سے بات کرنے کو کہا گیا, اور اب جو نشست شروع ہوئی ہے دراصل درس قرآن کی نشست ہے. اس سے مجھے پتہ چلا کہ مجھے خیر خائی اور بلائی قرآن میں کی عنوان پر کچھ آپ سے معلومات عرض کرنا ہے. اس پہ اپنی معلومات عرض کرنے سے پہلے میں تمام قائدین اور کارکنان, تمام منتظمین اور استاذات اور اساتذہ کرام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہ آپ اتنی دیر سے اس سخت موسم میں یہاں تشریف فرما ہے. میں جناب سلیم زاہد صاحب جو گفتگو میرے بارے میں انہوں نے فرمائی کہ ان کا اس میں زن سمجھتے ہوئے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان ساری باتوں کو میرے حق میں دعا بنا دے اور مجھے وہ ایسا اچھا بنا دے جیسا وہ اچھا مجھے دیکھنا چاہتے ہیں. باقی وہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کا فیضان تھا, اس کی وجہ سے انجمن طلبہ اسلام کامیاب ہوتی تھی, کامیاب ہے اور انشاءاللہ کامیاب ہوتی رہے گی. اس میں شخصیات آتی جاتی رہیں گی مگر نام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی چمک اور دھمک اور آپ کا فیضان جو ہے وہی ہماری رہنمائی کرتا رہے گا اور وہی ہمیں رقی کی راہوں پہ ڈالتا رہے گا. ان تمہیدی جملوں کے بعد میں یہ آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ اساتذہ کرام اور استادات تو کافی دیر سے یہاں تشریف رکھتے ہیں. جناب پروفیسر تنظیم الرحمان صاحب نے اپنے گفتگو میں جملہ کہا تھا جو میں کبھی بھول نہیں پاتا کہ دنیا کے کائنات کے سب سے بڑے جو استاد ہیں میرے آپ کے آپ کا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. وہ اساتذہ جو تعلیم و تعلم کا اور تدریس کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑے سعادت کی بات ہے, ان کو ایسی نسبت میسر ہے کہ وہ فریضہ سر انجام دے رہے ہیں جس فریضہ کے لیے میرے آپ کے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا کہ بعثت معلما, کہ مجھے معلم بنا کے مبعوث کیا گیا ہے, مجھے استاد بنا کے مبعوث کیا گیا ہے, مجھے لوگوں کو سکھانے والا بنا کے مجھے بھیجا گیا ہے, مجھے لوگوں کی تربیت کرنے والا بنا کے اس جہاں میں اتارا گیا ہے, مجھے لوگوں کی روحوں کو اور دلوں کو اور دماغوں کو اجاڑنے والا اور تزکیہ کرنے والا مجھے ایک مرشد کردار ساز بنا کے مجھے اتارا گیا ہے. تو یہ وہ فریضہ ہے جو اللہ نے آپ کے حصے میں رکھا ہے, جس قدر بھی آپ اپنے مقدر کی بلندیوں میں ناز کریں وہ کم ہے. معاشرہ آپ کو عزت دیتا ہے, دے نہیں دیتا ہے, نہ دے مساجد اقتدار پر بیٹھے ہوئے آپ کو عزت کے تختوں پر بٹھائیں یا نہ بٹھائیں آپ کی روحوں میں یہ احساس اگر زندہ ہے کہ آپ وہ کام کر رہے ہیں جو آپ کے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. یہ وہ فریضہ ہے جس کے لیے اللہ کریم نے کار نبوت کیا ہے, کار رسالت کیا ہے, فریضہ نبوت کیا ہے, جس کی نشاندہی قرآن حکیم کرتا ہے. جو پہلی آیت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی تلاوت کی ہے اس میں یہ رب کریم نے ارشاد فرمایا کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ وَيُبَلِّغُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. فرمایا کہ ہاں تم پر ہماری اور بہت سی نعمتیں ہیں نا,
تم پر ہماری اور بہت ہی نعمت کما جس طرح کما ارسلنا فیکم جس طرح ہم نے بھیجا ہے تم میں جس طرح ہم نے تمہیں بہت ساری نعمتیں پہلے دی ہیں ان نعمتوں میں جو نعمت عصمہ ہے وہ یہ نعمت ہے کہ میں نے تم میں اپنا پیارا محبوب مبعوث فرما دیا ہے اور وہ رسول وہ شان والا رسول ہے وہ عزت و عصمت والا رسول ہے اور وہ منکم ہے وہ تمہارے لیے نامانوس نہیں ہے وہ تمہارے لیے اجنبی نہیں ہے وہ تم سے ناواقف نہیں ہے اور تم اس سے ناواقف نہیں ہو اس کا شبنم اور شبنم کو شرمندہ کرنے والا پاکیزہ جو بچپن ہے معصوم بچپن ہے وہ تمہارے درمیان گزرا ہے اور چاندنی کی چاندنی کو خجل اور شرمندہ کر دینے والا اس کا شباب جو ہے وہ تمہارے سامنے رہا ہے ہاں ہاں یہ وہی معلم انسانیت ہے جس کو تم اپنی زبانوں سے امین اور صادق کہتے رہے ہو یہ تم میں سے ہے اسی مکہ کی گلیوں کے زنروں نے اس کے دلوں کو چوما ہے اسی مکہ کی فضاؤں کو اس کے وضاحت کے چہرے کی قربانیوں نے اجاگر ہے اور اسی مکہ میں اس کے کردار کے حسن نے تم سب کے افکار کو مسحور کر رکھا تھا اور تمہارے دل بھی کہتے تھے تمہاری زبانیں بھی کہتے تھی کہ وہ صادق ہے وہ الامین ہے کما ارسلنا فیکم رسولا منکم اس کا یہاں یہ مطلب نہ سمجھا جائے جس طرح کے تم آدمی ہو اس طرح کا وہ آدمی ہے جس طرح کے تم بشر ہو اس طرح کا وہ بشر ہے منکم کا معنی یہ ہے کہ وہ تمہارے لیے نامانوس نہیں ہے تمہارے لیے اجنبی نہیں ہے اس کی صبحیں سورج کو شرمانے والی اس کی شامیں اس کی شاموں اور راتوں کو زندہ کر دینے والی اس کا بچپن اس کا شباب اس کی دانش اس کی حکمت اس کی بصیرت اس کی امانت اس کی دیانت اس کی حوصلہ جوئی اس کی صلح جوئی اس کی غریب پروری اس کی غریب نوازی اس کی مہمان نوازی اس کی مسکین نوازی اس کی یتیم پروری یہ ساری تمہاری نگاہوں میں ہے کما ارسلنا فیکم جس طرح تم نے بھیجا ہے کما ارسلنا فیکم رسول منکم جو تمہارے معاشرے میں سے اٹھا ہے جو تمہارے درمیان میں سے اٹھا ہے جہاں میں تفسیر کی بات نہیں کرتا اپنے شعور اور اپنے ولدان کی بات کرتا ہوں جو اصل فیض کرتا ہے قرآن پاک اس بصیرت سے کہ جو قیادت اعلیٰ ہوا کرتی ہے جو قیادت آئے کے اطاعت ہوا کرتی ہے جو قیادت معاشرے میں تبدیل آیا کرتی ہے جو قیادت معاشروں میں خیر کا انقلاب برپا کیا کرتی ہے جو قیادت معاشرے کو پستیوں سے اٹھا کے بلندیوں میں لے جایا کرتی ہے جو قیادت معاشروں کو بدی اور گمراہی کے تعصب سے نکال کر نیکی کے گلستانوں میں آباد کیا کرتی ہے وہ منکم ہوا کرتی ہے وہ آسمان سے نہیں اترتی ہے وہ دیارے غیر سے نہیں آتی ہے وہ امپورٹ نہیں کی جاتی ہے وہ کوئی نیلا یا کوئی ریڈ پاسپورٹ لے کے ہوائی جہاز سے نہیں اترتی ہے وہ عوام کی صفا میں سے عمرہ کرتی ہے آج کے پاکستان کے معاشرے کے لیے قرآن پاک کی یہ درس قرآن کی محفل میں یہ پیغام دینا چاہوں گا جب تک ہم قیادتیں امپورٹ کرتے رہیں گے اور جب تک ہماری قیادتیں غریب عوام کی قیادتیں امیر لوگ کرتے رہیں گے اس معاشرے کو سدھارا نہیں جا سکتا کما ارسلنا فیکم نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے ہمارا وہ امام ہے نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے نبی کا جو غلام ہے سیدی مرشدی یا نبی یا نبی غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلام یہ رسول میں موت بھی قبول ہے کون عشق مصطفیٰ زندگی فضول ہے موسم میں جب سے کلوسٹر بی پی نے ڈیرے جمائے ہیں تو اس طرح بات نہیں ہوتی اس طرح پرانے دور میں بات کیا کرتے تھے تو میں اپنے لہجے کو تھوڑا نیچے کرتا ہوں کہ سرکار رحمۃ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینہ منیر قطب نواری کی کتاب یہ میں تفسیر نہیں کر رہا کہیں تفسیر در رائے کا میں جرم نہ کر بیٹھوں جو اس کے مفاہیم سے جو میں اخذ فیض کر رہا ہوں وہ میری نگاہ میں کچھ اس طرح ہے کہ وہ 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 قیادتیں تفہیم نہیں لا سکتی ہیں کہ وہ بات سے آیا کرتی ہوں سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی غلام ہے غلام ہے غلام ہے
قبول ہے، جو ہونا عشق مصطفیٰ وہ زندگی فضول ہے۔ جب تک ہمارے اس ممدد خدا دان میں، اس کشور حسین میں، اس پاک سرزمین میں کیاتیں آسمان سے اترتی رہیں گی اور جھونکیوں میں رہنے والوں کی مہمانگی محلات میں رہنے والے کرتے رہیں گے اور یہ ان کو فریب دیتے رہیں گے، اس وقت تک اس ملک اور قوم کی قسمت جو سنور نہیں سکتی ہے۔ جب ما ارسلنا فیکم رسولا منکم، اے مکہ والو، بہت ساری نعمتیں میری تم پر ہیں، مگر ان سب نعمتوں میں سے بڑی نعمت یہ ہے کہ تمہارے اسی ماحول میں سے، تمہارے اسی معاشرے میں تھے، جو گناہ اور بدی اور گمراہی میں ڈوبا ہوا تھا، اس تاریخ ماحول میں سے ہم نے ایک چودھری کے چاند کو اور نصف النہار پہ چمکتے سورج کو شرما دینے والا سراج منیر جو ہے اس کا نور اجلال فرما دیا ہے۔ تمام سلام فیکم رسولا منکم، جو بڑی شان والا رسول ہے، بڑی عزت و عظمت والا رسول ہے، وہ ہم نے تم میں سے اٹھایا ہے۔ اور پھر اس کا کار نبوت کیا ہے، جیسے میں نے کہا کہ اس اپنے تمام اساتذہ کرام سے میں مخاطب ہوں کہ آپ کو اس پہ ایک اطمینان قلب رہنا چاہیے، آپ کو ایک سرور کی حالت میں رہنا چاہیے، آپ کو ایک کیف کی حالت میں رہنا چاہیے۔ یہ تعلیم و تدریس کا کام کرتے ہوئے آپ کو تو ہمارا آپ ایک وقت رہنا چاہیے کہ میں جناب آقا مولا محمد رسول اللہ معلم کائنات کے نقوش پاک کو رہنما بنا دے، میں اللہ کی رضا حاصل کرنے کے مشن میں لگا ہوا ہوں۔ میرا مقصد 6000 روپے لینا نہیں ہے، میرا مقصد 16000 روپے لینا نہیں ہے، میرا مقصد 25000 یا 55000 لینا نہیں ہے، میرا مقصد اپنے آقا مولا محمد رسول اللہ کی غلامی میں انسانیت کی قدر کو اجاگر کرنا ہے، آدمیوں کو انسان بنانا ہے۔ بس کا دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو میسر نہیں انسان ہونا۔ قرآن آدمی کو انسان بناتا ہے اور معلم انسانیت آدمیوں کو انسانیت سکھاتے ہیں، اور استاد جو ہیں ان کا اصل جو کام ہے، اصل جو کار تعلیم ہے، اصل جو کار تدریس ہے، وہ اس آدمیوں کو، آدمی کی اولاد آدم کو انسان بنانا ہے اور انسان مرتضیٰ بنانا ہے، ایسا انسان بنانا ہے جیسا انسان قرآن انہیں بنانا چاہتا ہے۔ تو وہ کار نبوت کیا ہے؟ رب فرماتا ہے کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا، جو تم پر ہماری آیتیں تلاوت کرتے ہیں، جو تم پر ہماری آیتیں، جو ہم ان کے آنگن میں ہم وحی کے پھول کھلاتے ہیں، ان کو وحی کے پھولوں کی خوشبو کو اپنے دار کو محدود نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ وحی کے پھول جو ہیں وہ ہر آنگن میں بکھیر دیتے ہیں اور ہر دل دل میں اور جان جان میں ہر ایک کی مشاہ میں جانے وہ وحی کے پھولوں کی خوشبو کو وہ اتار دیتے ہیں۔ تیتلو علیکم آیاتنا، وہ تلاوت آیات کرتے ہیں، وہ استاذ کے لیے تلاوت آیات کرنا بس بس لازم ہے۔ استاذ ہے میں، چونکہ میں عام اساتذہ سے مخاطب نہیں ہوں، میں مصطفی ماڈل اسکولوں کے قابل قدر استاذات اور قابل تکریم اساتذہ سے مخاطب ہوں۔ میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ کو روزانہ اپنے معمول میں تلاوت آیات کو رکھنا چاہیے، آپ کو صاحب منزل قاری قرآن ہونا چاہیے، حضرت سے شروع کریں، الحمد سے اپن ناس تک جائیں، پھر وہاں سے واپس آئیں، اور یہ ساری زندگی یہ دورہ قرآن جو ہے یہ چلتا رہے۔ یہ ایک استاذ کے کردار میں حسن اس بات سے آئے گا کہ وہ قاری قرآن ہوگا اور وہ تلاوت آیات کرتا ہوگا۔ میں اپنی بہنوں سے اور اپنی ماؤں سے، اپنی بچیوں سے، اپنی بیٹیوں سے جو تعلیم و تدریس کا کام کر رہی ہیں، انہوں نے ایک بار کا یہ مصرع تحفہ تن کی نظر کرنا چاہوں گا کہ عورت کی تعریف کرتے ہوئے اور عورت کے کردار کی کو سراہتے ہوئے اقبال نے کہا تھا کہ سوزے کراتے تو دیکھ تو کرد تقدیر مرنا، اے خاتون تیری عزت کے، تیری عظمت کے ہم قربان جائیں کہ جب تیرے گلو سے قرآن پاک کی آیات کی تلاوت ہوا کرتی تھی تو سوزے کرا دے تو دیکھ تو کرد سوزے کرا دے تو دیکھ تو کرد تقدیر عمر را۔ جب سیدنا فاروق اعظم کی بہن کا وہ مثال دیتے ہیں، تم نے جب تلاوت کی آیات کی تو ایک نہیں کو ہزار وجود زن میں رب نے یہ بجلیاں بھر دی، یہ ایسن آفریلیاں بھر دی، کیونکہ ایک خاتون کی آواز میں وہ اثر اترا کہ فاروق اعظم جیسا جری اور بہادر اور نڈر جو شخص ہے اس کی تقدیر کو اتل پتھل کر کے رکھ دیا، اور اس کے ہاتھ سے تلوار تلوار جو ہے وہ گر جاتی ہے، اس کے بدن پہ راشہ تاری ہو جاتا ہے۔ اور بقول حفیظ جالندری، اب کی دعا کا، اب دی دعا کا اثر دیکھیا، سر نواں کے کھڑا عمر دیکھے آئے کہ یہ سرکار کی دعا تھی، اور سوتے کراتے
کہ اس خاتون کی قرات کا سوز بھی تھا، تو میں اپنی بیٹیوں بچیوں ماؤں بہنوں سے جو اساتذہ جو استادات ہیں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ نے اس جو پروفیشن ہے ٹیچنگ کا، اس میں اگر حسن پیدا کرنا چاہتی ہیں، اس میں اگر کمال پیدا کرنا چاہتی ہیں، تو بلا لاگا قرآن حکیم کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیجئے۔ اس میں آپ کے خود بھی کردار نظر آئے گا اور آپ بچوں کی تعمیر شخصیت میں بھی اپنا پورا فریضہ سر انجام نصیب فرمایا۔ یعلمکم الکتاب والحکمہ، اور پھر وہ تعلیم دیتے ہیں تمہیں کتاب کی اور حکمت کی۔ کتاب سے مراد قرآن حکیم ہے اور حکمت سے مراد دانش و حکمت بھی ہے، بصیرت بھی ہے۔ اور بعض دوسری کلام میں لکھا کہ یہاں قرآن کتاب سے مراد القرآن ہے اور حکمت سے مراد سنت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ گویا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ قرآن کی تعلیم بھی دیتے ہیں، جو کچھ رب چاہتا ہے کہ انسان کیا کرے وہ بھی بتاتے ہیں، جو کچھ رب چاہتا ہے کہ انسان نہ کرے وہ بھی تعلیم دیتے ہیں، وہ تعلیم کتاب کرتے ہیں۔ اور تعلیم کتاب کے ساتھ وہ صرف کتاب نہیں ہے، کتاب کے ساتھ وہ پریکٹیکل اپنے عمل سے اس کی وضاحت بھی کرتے ہیں۔ جب تمہیں کتاب تم پڑھو اور کتاب تمہارے سامنے اپنے مبہم کو باہر نہ کرے، اس کتاب حکمت کو، اس کتاب زندہ کو، اس کتاب بصیرت کو، اس کتاب دانش کو سمجھنے کے لیے اس ہستی کے پاس جانا پڑے گا جو حکیم انسانیت ہے۔ کہا جو علمکم الکتاب والحکمہ، وہ تمہیں کتاب کی تعلیم دیتی ہے اور تمہیں حکمت کی تعلیم دیتی ہے۔ جب ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا کہ سرکار کے اخلاق کیسے تھے، تو آپ نے یہی تو کہا تھا وہ کہنا خلق و القرآن۔ اے مجھ سے سوال کرنے والے، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ کہنا خلق و القرآن، تم کا اخلاق تو سارے کا سارا قرآن تھا۔ جو اخلاق عالیہ قرآن بیان کر رہا تھا وہ اپنے عمل میں ڈھال کے لوگوں کے سامنے عملی مثال پیش کر رہے تھے۔ وہ حکمت تھی، وہ سرکار کی سنت تھی۔ گویا اپنے کتاب کو پڑھنا بھی اور پھر اپنے عمل میں اس کو ڈھالنا بھی یہ سرکار کا کار رسالت تھا۔ اور پھر آخری بات سنوائی، وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور وہ تمہیں وہ کچھ سکھاتے ہیں جو تم نہیں جانتے، جو تمہارے علم میں نہیں ہے نا، یہ تمہیں وہ سکھاتے ہیں، تمہیں انسانی نفس کی کہ سربستہ رازوں کی خبر نہیں ہے، تمہیں انسان کی فطرت کا پتہ نہیں ہے، تمہیں انسان کی کیپبلٹی اور اس کی جو استعداد کار ہے تمہیں اس کا پتہ نہیں ہے۔ یہ ہمارے حضور ہیں، یہ ہمارے نبی ہیں، یہ ہمارے رسول ہیں جو تمہیں بتاتے ہیں کہ تم کیا ہو۔ تم نہیں جانتے کہ تم کیا ہو، اور ہمارا رسول جانتا ہے کہ تم کیا ہو۔ تم نہیں جانتے کہ تمہارے اندر کیا استعداد کار ہے، تمہارے اندر کیا کیپیسٹی ہے۔ تم نہیں جانتے کہ اگر رکاوٹیں آئیں گی ان کو دور کیسے کرو گے۔ تم نہیں جانتے تمہاری فطرت کیا ہے، مگر ہمارے رسول جانتے ہیں کہ تمہیں وہ کچھ بتاتے ہیں جو تم نہیں جانتے ہو۔ یہ ہمارے حبیب ہیں، تم انسان کو نہیں جانتے، تم مخلوق کو نہیں جانتے، تم خالق کو نہیں جانتے، تمہیں یہ خالق کے بارے مخلوق کے بارے میں بتائیں گے، تمہیں تمہارے خالق کی بھی خبر دیں گے۔ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، تم نہیں جانتے معاشرہ سوچے گا کیسے، تم نہیں جانتے انسان بنے گا کیسے، تم نہیں جانتے مملکتیں چلیں گے کیسے، تم نہیں جانتے معاشرے جنگ و جدل سے نکل کے امن کی چھاؤں میں آئیں گے کیسے۔ جو تم نہیں جانتے ہو ہمارے حبیب تمہیں اس کی خبر کریں گے۔ اور یہاں پہ ایک ممتاز اہل علم جناب کامل ڈاکٹر حمید اللہ، اللہ کروٹ رحمتیں برسائے ان کی قبر پر، جنہوں نے اپنی عمر کا زیادہ حصہ پیرس میں گزارا، فرانس میں، اور فرانسیسی میں انہوں نے ترجمہ کیا، سرکار کی سیرت کو جمع کیا، سرکار کے نوشتوں کو جمع کیا اور لوگوں کے سامنے اس کی تعلیمات دی۔ وہ یہ فرماتے ہیں کہ یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، ایک تو سارا سا مفہوم اس کا یہ ہے نا کہ وہ تمہیں وہ سکھاتے ہیں جو تم نہیں جانتے ہو۔ وہ کہتے ہیں اس سے یہ بات بھی عکس کی جا سکتی ہے کہ آج نہیں، مکہ والوں سے صرف تم ہی نہیں، یہ قرآن جو ہے یہ مکی دور کے لیے نہیں تھا، قرآن مدنی دور کے لیے نہیں تھا، قرآن پہلی صدی کے لیے نہیں تھا، قرآن جو ہے وہ تاریخ کے اس دور کے لیے نہیں تھا، قرآن جو کہ سارے زمانوں کے لیے ہے، قرآن سارے مکانوں کے لیے ہے، تمام قرآن ساری صدیوں کے لیے ہے، اور قرآن آج کی کمپیوٹر ایج کے لیے ہے، قرآن آج کی سپیس ایج کے لیے ہے، قرآن آج کے سائنس کے اسرے نو کے لیے ہے۔ رب جانتا تھا کہ میں
میں نے اپنے حبیب کو تمام زمانوں کے لیے نبی بنا کے بھیجا ہے۔ اس کی امت میں صرف بکریاں جلانے والے نہیں آئیں گے، اس کی امت میں صرف پھول جلانے والے نہیں آئیں گے، اس کی امت میں صرف حرف نہ پڑھنے والے امی ہی نہیں آئیں گے، بلکہ اس کی امت میں تو آئنسٹائنز کے ہاتھوں میں آنکھیں ڈال کرنے والے لوگ بھی آئیں گے، اس کی امت میں تو آسمان کو چھو لینے والے اور چاند کو چھو لینے والے اور خلاؤں میں اتر جانے والے، سمندروں کی پہنائیوں میں اتر جانے والے وہ سارے انسان جو ہیں وہ اس کے مخاطب ہوں گے، وہ اس کی امت دعوت ہوں گے۔ تمام انسانیت میرے حبیب کی امت دعوت ہے، میں اور آپ امت دعوت ہیں، ہم نے آپ کی دعوت قبول کیا ہے، مگر تمام انسان سرکار کی امت دعوت ہے کہ آپ کی دعوت تمام انسانوں کے لیے ہے۔ آپ فرماتے ہیں سن تو الخلق کافہ، میں تمام مخلوق کا رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں۔ رب جانتا تھا کہ میں نے اپنے رسول کو تارہین قیامت بھیجا ہے، تو نسخہ شفا دیا ہے کہ وہ حرا سے اتر کے آئے ہیں، نسخہ شفا دے کے آئے ہیں۔ یہ نسخہ شفا مکہ والوں کے لیے نہیں ہے صرف، یہ تو قیامت آئے آج تک آنے والے سارے معاشروں کے لیے ہے، ساری تہذیبوں کے لیے ہے، سارے تمدنوں کے لیے ہے، سارے معلموں کے لیے ہے، سارے طلبہ کے لیے ہے، سارے استادوں کے لیے ہے۔ اس لیے رب نے کہا وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، تمہیں وہ کچھ سکھاتا ہے جو تم نہیں جانتے۔ آج کی صدی میں انہوں نے رٹا کنجوسا کہتے ہیں کہ جتنے بھی علوم ابھی مسخر انسان نہیں کر سکا ہے وہ بھی سارے اسی آیت میں آ جائیں گے۔ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، جو تم نہیں جانتے ہو یہ وہ تمہیں عطا فرمائے گا، جو تم نہیں جانتے ہو یہ وہ تمہیں سکھائے گا۔ تم اب میں اس طرف نہیں جاتا کہ جدید سائنس کے کیا کون سی برانچیں ہیں جہاں میتھمیٹیشین استاد بیٹھے ہیں، جہاں پہ اور بھی استاد کرام بیٹھے ہیں، آپ اس سے بہتر جانتے ہیں۔ میں اپنی بات کو یہاں سمیٹ دیتا ہوں کہ یہ کار ہائے نبوت ہے، یہ کار رسالت ہے جو معلموں کے لیے معلمات کے لیے ایک معیار ہمیں فراہم کر سکتا ہے۔ اس لیے کہ سرکار کے بارے میں قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، کہ یہ ہمارے رسول کے جہاد میں ہمارے نمونۂ کمال ہے۔ اور جو مجھے عنوان دیا گیا کہ تعمیر شخصیت میں استاد کا کیا کردار ہو سکتا ہے، تو یوں سمجھ لیجیے کہ استاد کیسے اپنے شاگردوں کی شخصیت کی تعمیر کر سکتا ہے، تو میں یہ کہوں گا کہ اسی مرشد کائنات کو دیکھنا ہوگا، اسی کردار ساز ہستی کو اپنا امام و رہنما بنانا ہوگا، اور انہی طریقوں کو، انہی سنتوں کو، انہی اخبار کو اپنے اخلاق میں اور اپنے اخبار میں اتارنا ہوگا، تو پھر جا کے ہم اپنے بچوں کی، اپنی نئی نسل کی، اپنی نجات نو کی ہم تربیت کر پائیں گے، ان کی شخصیت کی ہم تعمیر کر پائیں گے۔ اس میں میں آپ سے کہوں کہ جیسے جناب پروفیسر صاحب نے کہا کہ اساتذہ کو اپنے بچوں کو ڈسکارڈ نہیں کرنا چاہیے، ڈسکارڈ نہیں کرنا چاہیے۔ امیر صاحب نے کہا کہ ان کو شرمندہ نہیں کرنا چاہیے، ان کو سوال کرنے سے روکنا نہیں چاہیے، ان کو سوال کرنے دینا چاہیے۔ ہمارے معاشروں میں بیٹا باپ سے سوال نہیں کر سکتا، بیٹی ماں سے سوال نہیں کر سکتی، شاگرد استاد سے دو سوال کر لے تو استاد کے ماتھے بند پڑ جاتے ہیں، بڑا استاد شاگرد ہے بڑھ بڑھ کے سوال کر رہا ہے۔ مولانا آپ کا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو حسن سوال ہے وہ نصف العلم ہے، اس نے سوال جو ہے وہ آدھا علم ہے۔ اگر کسی کو اچھے طریقے سے سوال کرنا آ جاتا ہے تو گویا وہ آدھا علم کو حاصل کر لیتا ہے، تو گویا سوال کرنا وَسَلُوا وَحْلَ ذِكْرِ اِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، سوال کرو جاننے والوں سے اگر تم نہیں جانتے ہو، تو گویا اساتذہ کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو کھلی چھٹی دیتے کہ جو تم نے پوچھنا ہے پوچھو، جو تم نے پوچھنا ہے پوچھو، جو تم نے پوچھنا ہے پوچھو۔ جب منافقوں نے یہ بات کہی نا کہ یہ سچے نبی ہوتے ان کو پتہ نہ ہوتا کہ ہم تو جھوٹے مسلمان، ہم تو منافق ہیں، ہم ان کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، ان پہ ایمان نہیں رکھتے ہیں، اور ان کو پتہ ہوتا وہ سرکار کی روش بندہ پروری تھی، وہ سرکار کی یہ ہدایت دلبرانہ تھی کہ اپنی صفوں میں آ جانے والے منافقوں پر بھی ان کی کالی کملی رحمت کا سایہ کر دیتی تھی۔ مگر جب انہوں نے سوال کرنے، جب انہوں نے اس طرح کے پروپیگنڈے کرنے شروع کیے تو آپ کھڑے ہوئے ممبر پر اور آپ نے کہا پوچھو جو تم مجھ سے پوچھتے ہو، پوچھو جو تم مجھ سے پوچھتے ہو۔ ایک منافق کھڑا ہوا، اس کے باپ کے بارے میں شک تھا لوگوں کو، اس کا باپ کون ہے، اس نے کہا میرا باپ کون ہے، آپ نے اس کے باپ کی بجائے کسی غیر کا نام لیا، اپنے فلاں کا بیٹا ہے۔
جو جو سوال کیا گیا، حتیٰ کہ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ آپ نے دنیا کے پیدا ہونے سے لے کر قیامت آ جانے تک، جنتیوں کے جنت میں جانے تک اور دوزخیوں کے دوزخ میں جانے تک کے تمام حوالے تھے وہ لوگوں کے سامنے بیان فرما دیے۔ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم میں سے سب سے بڑا عالم وہ تھا جس نے اس کا خطبہ یاد رکھا تھا۔ تو سوال کرنے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو انکرج کیا کہ تم سوال کرو جتنا مجھ سے سوال کرتے ہو۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو کس طرح ان کی تربیت کرتے ہیں۔ جناب ڈاکٹر طارق محمود صاحب ہمارے ساتھ ہوا کرتے تھے جب راولپنڈی ٹینتھ کوارٹر کے مسجد میں قبلہ شاہی ہمارے استاد محترم مفسر اکرام محمد اسلام پیس کے ریاض کے ساتھ درس دیا کرتے تھے، تو آپ نے ایک بار جو بھی اس گرہ کو کھولا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بچوں سے مخاطب کرتے تو بچوں سے آپ کیوں مخاطب کرتے؟ ایک جناب ابا عمیر ہے، بچے کا نام ابا، بچہ ہے اس کے پاس، پلٹو کا بچہ ہے، اس کا اوڑھ گیا بچہ اس کا، تو وہ پریشان ہوا، اب آئے آپ نے اس کو ہنسایا، اس سے خوشنبی فرمائی اور کہا یا ابا عمیر ما فات ابن ہے، اے ابا عمیر، اے عمیر کے باپ، تم نے یہ کیا کیا، تیرا بچہ تم نے اپنے بلبل کے بچے کے ساتھ کیا کیا؟ وہ ہنسنے لگ گیا۔ تو اس میں واقعہ جتنا سا ہے مگر شاہ جی نے اور بہت ساری احادیث یہ بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو اے فلاں کے باپ، اے فلاں کے باپ، اے فلاں کے باپ کہتے مخاطب کیوں کرتے تھے؟ کہا کہ وہ بچہ جو اپنے آپ کو چھوٹا محسوس کرتا تھا نا، ابھی تو اس کی شادی نہیں ہوئی، باپ کیسے بن گیا؟ اس کو یہ کہنا جیسے بڑوں کو بلاتے ہیں، جیسے کسی بڑے کو مخاطب کرتے ہیں کہ اے ابا عبداللہ، اے ابو ذر، اے ابا ہریرہ، اس کسی کو ایسے مخاطب کرتے تھے تو بچوں کو بھی کہتے کہ آپ فلاں کے باپ تو ذرا، بچہ سمجھتا کہ نہیں میں بھی بچوں ہوں، بڑوں کے درمیان میں بھی، تو لوگوں میں احساس ذات پیدا کرنا، لوگوں میں اپنی ذات کو یقین پیدا کرنا، لوگوں میں اپنی ذات میں اعتماد پیدا کرنا، لوگوں کو اپنی ذات میں تشکیق و شکو و شبہ سے نکالنا، انہیں کہنا کہ نہیں تم کچھ ہو، یہ استاد کا یہ کام نہیں ہو کہ تم کچھ نہیں ہو، استاد کا یہ کام ہے کہ تم سبھی کچھ ہو۔ ایک بار استاد کہنے لگے کہ ڈاکٹر صاحب ہم نے تمہیں آج ہی سکھائی ہے، ہم نے تمہیں انکساری سکھائی ہے، ہم نے تمہیں بیٹھ جانا سکھایا ہے، ہم نے تمہیں اپنی ذات کو مٹانا سکھایا ہے، مگر آج کا دور یہ ہے کہ بغیر کہے کوئی مانتا نہیں ہے، تم یہ کہا کرو کہ غزالی بھی پہنوں گا، راضی بھی پہنوں گا۔ آج کا دور ایسا آ گیا، یہ مارکیٹنگ کا دور آ گیا ہے، یہ مارکیٹنگ کا، جس کی مارکیٹنگ زیادہ ہے وہ بڑا پیر ہے، جس کی مارکیٹنگ زیادہ ہے وہ بڑا عالم ہے، جس کی مارکیٹنگ زیادہ ہے وہ بڑا سیاستدان ہے، وہ بڑا مسلمان نما ہے، جس کی مارکیٹنگ نہیں ہے وہ جھونپڑی میں بیٹھا ہوا فقیر ہے۔ تو سرکار کا جو انداز تربیت ہے تعمیر شخصیت کے لیے کہ اپنے بچوں میں بڑا عمل پیدا کرو، اپنے بچوں میں احساس برتری پیدا کرو، ان کی ذات میں اپنی ذات میں اعتماد کرنا ان کو سکھاؤ۔ اور پھر وہ سرکار کی یہ طریقہ شاید امیر صاحب نے کہا یا پروفیسر صاحب نے کہا کہ تحسین کرنا اپنے جو محتمم ہیں، جو منتظمین ہیں اپنے اداروں کے، دوسرے ماڈل اسکولس کے، ان کو چاہیے کہ اساتذہ کی تحسین کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، اور اساتذہ کو چاہیے کہ بچوں کی حوصلہ افزائی کریں۔ یہ سبق کہاں سے ملتا ہے؟ میں نے کہا کہ محلم کائنات اور مرشد مرشد ساری ایک ہی ذات ہے، سرکار کسی کو کہہ دے کہ یہ میرا صاحب جو ہے یہ سیف اللہ ہے، یہ اللہ کی تلواروں میں سے تلوار ہے، کسی کو کہہ دے یہ میرا صاحب جو ہے امین الامت ہے، کسی کو کہہ دے کہ یہ میرا جو امتی غلام ہے یہ حبر الامہ ہے، کسی کو کہہ دے کہ یہ اگر قرآن سیکھنا ہے تو اس سے سیکھو، کسی کو کہہ دے کہ ہمارے تو دیانت اس کے اندر ہے، یہ کیا بات تھی؟ لوگوں میں ان کے لیے عزت کے الفاظ ادا کرنا گویا ان میں ایک اپنی ذات پہ اعتماد پیدا کرنا بھی تھا، اور دوسرے لوگوں میں یہ شعور پیدا کرنا اگر مجھ میں امانت ہوگی تو سرکار میری بھی تعریف کرے گی، اگر مجھ میں دیانت ہوگی، اگر مجھ میں جرات اور بہادر اور شجاعت ہوگی تو سرکار کی بارگاہ میں میری نیکی پسند آ جائے گی، تو مجھے بھی سرکار کی بارگاہ میں کوئی شرف قبولیت مل جائے گا۔ جب استاد کسی ایک بچے کی ایک بات کی تعریف کرے گا، مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ہم ہائی اسکول میں پڑھتے تھے تو جب یہ بچے کہانیاں یاد کیا کرتے تھے، وہ فاختہ اور چنڈی کی کہانی اور وہ فلاں کہانی اور فلاں کہانی اور صبح کی سیر مارننگ واک اور پوسٹ مین اور مائی ٹیچر مائی بیسٹ فرینڈ، رٹا لگا کے چھٹی جماعت سے دسویں تک ایک ہی چلتا تھا، تو مجھے اللہ نے توفیق دی، میں کچھ اپنی طرف سے کہانیاں لکھی، میں نے میرے استاد نے کہا اسد صاحب سے اللہ تعالیٰ ان کی بخشش کرے، بہت ہو گئے دسویں نانی ہمارے استاد سے، انہوں نے کہا کہ سب بیٹھ ہو گئے، آج کوئی نہیں پڑھاؤں گا، آج یہ اپنی کہانیاں سنائے گا۔ تو مجھے اس احساس نے میرے اندر حوصلہ پیدا کیا کہ ایک استاد نے میری تعریف کر دی ہے، اس تعریف جو ہے وہ آج تک ہمیں اٹھائے پھر رہی ہے۔ تو میں سازہ سے کہوں گا کہ اپنے بچوں کی وہ تربیت کے لیے ان کی تحسین کریں، ان کو آفرین، ان کو شاباش دیں، اور منتظمین سے کہوں گا کہ جو ٹیچر آپ کا تھوڑا سا بھی کام کرتا ہے نا، اگر آپ اس کی تنخواہ نہیں بڑھا سکتے تو کم از کم کرنا خیر سے ہی ان کی حوصلہ افزائی کیجیے، ان کا اپریشیٹ کیجیے،
کہ یہ ایسے ماحول میں جہاں لوگ بڑے بڑی تنخواہیں لے رہے ہیں اور ان کو بڑی بڑی سہولتوں کا میسر ہے، جدید ٹیکنالوجی میسر ہے، مگر یہ آپ کے اسکولوں میں یہ میرے سے لگے ہوئے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں گے تو یہ اپنی تمام توانائی اس میں نچوڑ دیں گے، اس میں کام کریں گے۔ پھر میں اپنی بات کو مختصر کروں کہ شاید مجھے بٹھا کے آپ کو کہاں میں ڈال دیا ہے، کھڑا تھا شاید جلدی میں بات ختم کر دیتا کہ سرکار رحمت باپ صلی اللہ علیہ وسلم شاہد میں تو مجھے اللہ کریم نے جواب القلب عطا فرمایا، مجھے اللہ نے جواب القلب کی ملکہ عطا فرمایا ہے۔ اس کا معنی یہ تھا کہ میں بات بڑی مختصر کرتا ہوں، میں اس میں پوری کائنات کے معنی جو ہے اس میں ڈالتے ہیں، جملہ ایک ہوتا ہے، اس ایک جملے میں کتابوں کتابیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سرکار نے فرمایا کہ تو جو بھی کام کرے نا اس کو پورے انحمال سے کر، تم جو کچھ بھی کر رہے ہو اس کو مکمل یکسوئی کے ساتھ، اس کو پورے انحمال کے ساتھ، اس کو پورے توجہ کے ساتھ تم کرو۔ اب جملہ ایک ہے، ایک بندہ جوتا گان رہا ہے، جوتا بنا رہا ہے، ایک بندہ جو ہے وہ گھڑا اپنا مٹی کا بنا رہا ہے، ایک آدمی جو ہے کسی فیکٹری میں وہ کار اسمبل کر رہا ہے، ایک آدمی جو ہے وہ کیمرا میں ہوائی جہاز اسمبل کر رہا ہے، ایک آدمی جو ہے وہ اسپیس آپ کے اکانٹی کمیشن میں وہ ایٹم بم کی جو ٹیکنالوجی ہے اس میں وہ کام کر رہا ہے، ایک آدمی جو ہے وہ امریکہ کی شکل میں بیٹھ کے وہ خلاف ورزی کر رہا ہے، کوئی بھی کام وہ کر رہا ہے، سرکار نے کسی کام کا نام نہیں لیا۔ یہ جواب قلب ہے، فرمایا کہ تو جو بھی کام کرے اس کو پوری ڈیووشن سے کر، پوری توجہ سے کر۔ میں یہ کہوں گا جب رب کریم نے آپ کو یہ ساتھ بخشی ہے، آپ طالب علم ہیں تب بھی، آپ استاد ہیں تب بھی، اور دو ہی باتیں ہیں، یا ہمیں سکھانے والے بننا چاہیے یا ہمیں سیکھنے والا بننا چاہیے، تیسرا ہمیں بننا ہی نہیں چاہیے، یا سکھانے والے بن جائیں یا سیکھنے والے بن جائیں، یہی انسان کی زندگی ہے، اسی بھی انسان کی قسمت ہے۔ تو کہا کہ جب تم اگر ہم پڑھانے میں اپنی توجہ پوری یہ سرکار کے فرمان میں عمل کریں گے تو جو استاد ہے وہ اپنی ساری توانائیاں اکٹھی کرے گا، اپنی ساری صلاحیتیں وہ نچوڑے گا، اپنے سارے حدوں سے کٹ جائے گا، وہ سارے اپنے خیالات کو روکے گا، اپنی ساری خواہشات کو وہ مقید کرے گا، اپنی ساری دلچسپیوں کے پر وہ کاٹے گا، اور وہ کہے گا کہ میں نے غلامی مصطفیٰ اختیار کرنی ہے، میں نے مولوی کا پیشہ اختیار کیا ہے، اب جب تک میرا سارا علم جو مجھ تک میرے استادوں نے منتقل کیا تھا میں اپنے شاگردوں میں اتار نہیں دیتا، مجھے چین نہیں آئے گا، جب تک میں اپنے بچوں کی سیرت میں ان کے کردار میں حسن کے پھول اگا نہیں لیتا، ان میں رنگ و روح میں لا نہیں آتا، اس وقت مجھے چین نہیں آئے گا، پوری توجہ سے جب وہ پڑھائیں گے تو یقیناً انہیں لطف بھی آئے گا۔ اور جب کبھی اس استاد سے پوچھئے جس کا پڑھا ہوا بچہ کبھی ڈاکٹر بن کے اپنے گاؤں واپس آتا ہے تو پرائمری کا استاد بڑے فخر سے کہتا ہے کہ یہ میاں صدیق صاحب کر میرے شاگرد ہیں، ڈاکٹر طارق صاحب کو میں نے پڑھایا تھا کسی میں کہ میرے شاگرد ہیں۔ تو آپ کو بھی یہ احساس جو ہے ایک وجدان میں راحت اور مسرت آپ کو ادا کرے گا جب پوری توجہ پوری نماز سے، اور بچوں کو بھی یہی جب آپ خود کریں گے تو بچوں کو بھی آپ سکھائیں گے۔ ایسے ہی پھر آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ اکبر، سرکار کا فرمان ہے کہ جس کے دو دن برابر چراغ ہو گئے مقبول، کہ جس کے دونوں دن برابر برابر ہو گئے وہ نقصان دہ۔ لوگ آج ترقی پسندی کو ڈھونڈتے ہیں، لوگ آج ریولوشن کی بات کرتے ہیں، لوگ آج انقلاب کی بات کرتے ہیں، لوگ آج کہتے ہیں فلاں جو مذہب کی بات کرنے والے تمام درست ہیں۔ آئیے میں آپ کو بتاؤں جو معلم مذہب ہے، جو بانی دین اسلام ہے، وہ کتنی ترقی پسند ہے، سوچ آپ کو ادا کر رہے ہیں کہ اگر آپ کے دو دن برابر برابر ہو گئے، یعنی جتنی جس علم کی مقام، جس علم کی منزل پہ کل آپ تھے اگر آج بھی نہیں ہیں تو آپ ناکام ہیں، آپ نقصان میں ہیں۔ جس عظمت کے معیار پہ کل آپ تھے اگر آج بھی نہیں ہیں تو آپ ناکام ہیں۔ اب اس کو، اس جملے کو آپ ایک عورت پہ لے جائیے، اس کو آپ ایک کمپیوٹر ٹھیک کرنے والے کی دکان پہ لے جائیے، اس کو آپ ایک موبائل بیچنے والی دکان پہ لے جائیے، اس کو آپ ایک روحانی خانقاہ بیٹھے ہوئے حق خو کرنے والے اور مریضوں کی تربیت کرنے والے شہر کے پاس لے جائیے، جو بھی آدمی کل آگے نہیں بڑھ جاتا ہے۔ تو یہ تو اتنا مسلسل ترقی کی راہ پہ ڈالنے والا دین تھا کہ جو کہیں وہ کہیں رکتا ہی نہیں ہے، جو کہیں ٹھہرتا ہی نہیں ہے، جو آسمان کے نہر و ماہ پہ کمندے ڈالنے کے بعد اس سے بھی آگے عرش و معراج کی طرف پرواز کرتا ہے۔ تو وہ دین ہے جس کی
یہ دو دن برابر سرابر ہو گئے وہ نقصان میں ہے، تو اے میرے اساتذہ کرام اور اے میرے محترم طلبہ کرام اور میں اے میرے اس منڈی بھارتی کے معاشرے کے معزز حضرات، میرے لیے اور آپ کے لیے سرکار کے اس فرمان میں یہ پیغام ہے، ہم اپنے آپ کو ماپتے رہیں، اپنے آپ کو تولتے رہیں، اپنے آپ کو پرکھتے رہیں، اپنی سوچوں کو، اپنی افکار کو، اپنے قول کو، اپنے فعل کو، اپنے عمل کو ہم دیکھیں کہ ہم وہی تو نہیں جو ہم کل تھے، اگر ہم آگے نہیں بڑھ رہے ہیں گویا ہم اپنا نقصان کر رہے ہیں، ہمیں ہر دن آگے بڑھنا ہے، ہمیں ہر دن آگے بڑھنا ہے، ہمیں ہر دن نہیں ترقی، ہمیں ہر دن نیا نیا جو سفر ہے اپنے سامنے رکھنا ہے، ایک منزل کو سر کر لینے کے بعد ہمیں آگے نکلنا ہے، المصطفیٰ بینک سوسائٹی کی ایک شاخ کھول کے مطمئن ہو جانا، 100 افراد کو ان کے میڈیکل کیمپ لگا کے مطمئن ہو جانا، 200 افراد کے لیے یتیم بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ دینا مطمئن ہو جانا، یہ کام نہیں ہے جب تک گھر گھر میں چراغ نہیں جلتا ہے، جب تک کریا کریا میں روشنی نہیں پھیلتی ہے، جب تک ایک ایک فرد کے انسان میں یہ انقلاب خیر ہے وہ برپا نہیں ہوتا ہے، ہمیں اطمینان سے نہیں کرنا چاہیے، اگر ہم میں سے ہر مصباح رضاکار جو ہے، سب مصباح رضاکار ہیں جو بیلپ سوسائٹی میں کام کر رہا ہے، مصباح تحریک میں کام کر رہا ہے، علم طلب اسلام میں کام کر رہا ہے، ہم سب اللہ اور اس کے رسول کی رضا چاہنے والے ہیں، اس لیے ہم مصباح رضاکار اپنے آپ کہتے ہیں، تو ہمیں اپنے معاشرے میں ایک خیر کی تبدیلی کے لیے کام کرنا ہے، اور اس کے لیے پہلے ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہے۔ میں اپنی بات کو سمیٹوں کہ جیسے میں نے حافظ صاحب سے میں نے ایک آیت لکھوائی تھی، مجھے چونکہ حافظ نہیں ہوں، آیتیں یاد نہیں ہیں، مگر میں نے اساتذہ کرام کی مشقت کو دیکھ کر جو 10 بجے کے آگے بیٹھے ہوئے تھے ان کے عنوان کو چھوڑ دینا تو اچھی بات ہے سمجھا، میں نے ان کے احترام میں میں نے اسی عنوان کو لیا، اس میں میں نے بات کی، ابھی بھلائی اور خیر کا جو صبر ہے قرآن پاک میں اس پہ چند جملوں میں اپنی بات کو میں سمیٹ دوں گا، مگر میں یہاں اساتذہ کرام کے لیے اور اپنے آپ کے لیے اور طلبا کے لیے جو ہر انسان کے لیے ایک عمل ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مریض پہ جو قرآن حکیم اترا، وہ انسان کو کیا دعوت دیتا ہے اور وہ وائزین کو اور خیر کی دعوت دینے والوں کو کیا پیغام دیتا ہے، وہ یہ ہے، قرآن پاک کہتا ہے لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ، تم وہ کیوں کہتے ہو وہ جو تم کرتے نہیں ہو، تو وہ تم کیوں کرتے ہو تم کہتے نہیں، قول اور فعل کا تضاد ہے، وہ اسلام کو پسند نہیں ہے، وہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں ہے، اگر استاد چاہے اس کے بچے نیک بنے خود اس کو نیک ہونا پڑے گا، استاد چاہے اس کے بچے سچ بولیں اس کو سچ بولنا پڑے گا، استاد چاہے ان کے بچوں میں عاجزی آئے استاد میں اپنے اندر عاجزی لانا اس کو اپنے اندر عاجزی لانا پڑے گی، اگر استاد چاہے اس کے بچوں میں دیانت آئے اس کو اپنے آپ میں دیانت جو ہے وہ لانا چلا پڑے گی، استاد چاہے اس کے بچے ہم آپ سے توجہ سے ڈیووشن سے پڑھے اس کو خود ڈیووشن سے پڑھانا پڑے گا، استاد چاہے اخلاق عالیہ ہیں جتنی انسانی اعلیٰ کر رہے ہیں وہ ساری کی ساری اس کے شاگردوں میں پیدا ہو جائیں، تو اس طرح کتابیں پڑھانے سے وہ نہیں آئیں گی، نہ مکتب سے نہ کتابوں سے، نہ کتابوں سے نہ مکتب کے ہدر سے پیدا، دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا، یہ جو جزکی کن کا جو معاملہ ہے سرکار اپنی نگاہ مازار سے لوگوں کے دلوں کو دھو جاتے تھے تزکیہ نفس فرما دیتے تھے، تو یہ سرکار کی اگر آپ سرکار کی ذات سے اپنے بحث کریں گے ان کی غلامی اختیار کریں گے تو آپ کے اندر بھی اللہ قریب ہے یہ بات ڈال دے گا، میں ایک مثال دینا چاہوں گا، سرکار کی ذات تو سرکار کی ذات ہے، وہ تو بہت بڑا بالا ذات ہے، وہ تو نمونہ کمال ہے، وہ تو آئیڈیل ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ آئیڈیل کین نیور بی اچیو، یو کین ٹرائی ٹو اچیو دی آئیڈیل بٹ آئیڈیل کین نیور بی اچیو، آپ اس کے نزدیک جا سکتے ہیں، اب یہ مرکز کائنات جو ہے معیار شرف انسانیت جو ہے معیار اخلاق جو ہے وہ آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، معیار حسن و کمال و جمال جو ہے سرکار کی ذات ہے، اب جو جتنا کے قدموں کے قریب چلا جائے گا اتنا ہی اس کی ذات میں حسن آ جائے گا، اتنا اس کی ذات میں جمال آ جائے گا، اتنا ہی اس کی ذات میں کمال آ جائے گا، اتنا ہی اس کی ذات میں اس کی ذات مکمل ہو جائے گی، اتنا ہی اس کی ذات میں اصل آفینی آ جائے گی، اور جتنا سرکار سے دور ہوگا اتنا ہی اس میں کمی رہے گی، تو جو کے قریب رہے نا اس نور کے حالے میں جو چلتے پھرتے رہے نا جنہوں نے سرکار کی سنتوں کو سرکار کے عمل کو دیکھا کہ سرکار کیسے عمل کا پیکٹ تھے، جب لوگ مسجد نبوی کی تعمیر میں وہ اینٹیں اٹھا اٹھا کے لا رہے تھے تو سرکار بھی اینٹیں اٹھا اٹھا کے لانے لگے، ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ مجھے عطا فرما دیجئے، آپ تشریف رکھیے میں یہ آپ کی اینٹیں لے جاتا ہوں، آپ اس کی اینٹیں میں اٹھا دوں گا، آپ نے کہا نہیں تم جا کے اپنے اس کی اینٹیں اٹھا کے لاؤ، جیسے تمہیں رب کی رحمت درکار ہے مجھے بھی رب کی رحمت درکار ہے، رب کے محبوب ہو کر کے جن کے لیے کائنات بنائے گئے، جن کے لیے یہ زمین و سماں سجائے گئے، جن کے لیے سارے سلسلے وہ نہ ہوتے تو زمین و سمانہ ہوتے، وہ نہ ہوتے تو اپنی ربوبیت اظہار نہ کرتا،
تو رب کے محبوب ہونے کے منصب اعلیٰ کے فائز ہوں وہ اس قدر لوگ کے سامنے اپنا کو پیش کریں تو تم کو بھی رب کی رحمت درکار ہے، مجھے بھی رحم کی رحمت درکار اپنے عمل سے، عمل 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 اے ملو اے ملو اے ملو بھلے کل مما عملو درجات، عمل کیجئے عمل کیجئے عمل کیجئے، قرآن کے اندر کے سارے درجے جو ہیں وہ تو عمل کرنے والوں کے لیے ہیں۔ صرف فلسفے بیان کرنا آسان کام ہے، میری طرح یہاں بیٹھ کے درس دے دینا یہ آسان بات ہے، مگر زندگی کی سنگلاخ گھاڑیوں میں اور زندگی کی سنگلاخ راستوں میں چلتے ہوئے اپنے پاؤں کو آملہ پار کر لینا اور اپنے پاؤں میں کانٹے چلتے ہوئے محسوس کرنا اور پھر منزل سے دور نہ بڑھنا، پتھروں کی برسات ہوتی رہے، پتھر برستے رہے، بدن سے خون اترتا رہے، مگر انسان اپنی منزل میں نگاہ رکھے آگے بڑھتا رہے، جیسے مدد مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ عمل کا انداز ہے کہ آپ اپنے جو سرکار کے جو امت کے سب نے کہا کہ اگر آپ ان کی غلامی اختیار کر لیں گے، اگر میں ان کی سچی غلامی اختیار کر لوں گا، آپ میں اثر آئے گا، مجھ میں اثر آئے گا۔ یہ میری باتوں میں اثر نہیں ہے، ہماری باتیں ہمارے لفظ ہیں، یہ بے روح کے جسم ہیں، یہ مردہ لاشیں ہیں جن میں مانی کی روح نہیں ہے۔ اسی لیے آج اعتراض نہیں کر رہا کہ کہنے والے کہنے کے لیے کہتے ہیں، سننے والے سننے کے لیے سنتے ہیں، کہنے والے کا مخاطب لوگ ہوتے ہیں، اس کا اپنا نفس نہیں ہوتا ہے۔ ایک بار میرے استاد قبلہ شاہی نے فرمایا، افسوس وائزین پر، افسوس مبلغوں پر، کیونکہ ان کی روح ساری عمر ان کا انتظار کرتی ہے، ان کی روح سدا ان کی دعوت کا انتظار کرتی ہے، اور یہ بڑے بڑے داعی تو لاکھوں کے لوگوں کو خطاب کرتے ہیں، ان کا اپنا نفس ان کے اپنے لیے خطاب کو ترستا ہے، وہ اپنے آپ کو خطاب نہیں کرتے ہیں، وہ جہان والوں میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں مگر اپنے اندر تبدیلی لائے بغیر، اس کا تحریک اس کا اعتراض کے کارکنان، اگر آپ اس کا انقلاب برپا کرنا چاہتے ہو تو یہ ایک ایک نفس سے ہوگا، یہ ایک ایک شخص سے ہوگا، یہ ایک ایک گھر سے ہوگا، یہ ایک ایک بدن سے ہوگا۔ ایسا نہیں ہے کہ زمانہ بدل جائے اور ہم نہ بدلے، ہم بدلے گے زمانہ بدلے گا، ہم نہیں بدلے گے زمانہ نہیں بدلے گا، مگر ہماری جسٹس میاں نذیر اختر صاحب کا مجھے شعر یاد آیا، وہ کہتے ہیں کہ محتسب کا دوستو بس ایک ہی تو فرض ہے، محتسب کا دوستو بس ایک ہی تو فرض ہے، سب غریباں جھانکنا اپنا غریباں چھوڑ کر، محتسب کا دوستو بس ایک ہی تو فرض ہے، سب غریباں جھانکنا اپنا غریباں چھوڑ کر، وائز کا بس نہیں فرض ہے، اوئے تیری نماز غلط ہے، اوئے تیرا روزہ غلط ہے، اوئے تیرا پجامہ تیری شلوار نیچی ہے، تیرے ٹخنے اونچے نہیں ہے، تیری گوئی کا شملہ چھوٹا ہے، چل بڑا ہے، کیا مسائل میں ہم نے قوم کو، یہ ساری باتیں اپنی جگہ اہم ہیں، ضروری ہیں، لیکن یہی سب کچھ نہیں ہے۔ سجدہ اہم ہے، رکوع اہم ہے، نماز اہم ہے، مسجد اہم ہے، محراب اہم ہے، منبر اہم ہے، مگر سارا دین اسی میں نہیں ہے۔ کسی غریب کے پیٹ میں بھوک سے اٹھتے ہوئے مروڑ کے درد کی جو کشک ہے اس کو محسوس کرنا بھی دین ہے۔ کسی یتیم کی بچی جو شادی کے انتظار میں بوڑھی ہو رہی ہے اس کے بالوں میں بڑھاپے کی چاندی کو دیکھنا اور محسوس کرنا یہ بھی دین کا حصہ ہے۔ افسوس جب کراچی کے ایک پروفیسر صاحب تو ریٹائر ہو گئے اور وہ 5 سال تک جوتیاں چکھا دے رہے اور ہمارے محکمہ تعلیم سندھ کے افسروں نے ان کی پینشن جاری رکھی اور وہ اپنے گھر میں بوڑھی بیوی کے ساتھ مردہ پائے گئے اور محلے والوں کو اس وقت پتا چلا جب بدن جو ہے وہ پھٹنے لگے، بدبو آنے لگی، دروازہ توڑ کے دیکھا گیا، ایک کمرے کا مکان تھا، وہی ان کا ڈرائنگ روم تھا، وہی ان کا بیڈ روم تھا، وہی ان کا کچن تھا، وہی ان کا باتھ روم تھا، چھوٹا سا آگے آنگن تھا، اس کو توڑ کے میں اب بھی اس کو جب سوچ رہا ہوں تو میں اپنے آپ کو کنٹرول کر رہا ہوں کہ میں آپ کے سامنے اپنے جذبات نہ کھولوں۔ میں رویا تھا جب نے لکھا تھا تو اس محلے کے امام کو بھی کوڑے لگنے چاہیے، اس محلے کے مولوی کو بابا زندہ کرنا چاہیے، اس محلے کے کونسلر کو پڑھ دینا چاہیے، اس محلے کے جو وہاں کے ایم پی اے ہیں، وہاں کے جو میئر ہیں، یہ ان سب کو یہ جگہ بات کی بات ہے۔ میں نے کہا کہ دین صرف ماتھوں پہ محراب سجانے کا نام نہیں ہے، دین داڑیوں کا سائز ماپنے کا نام نہیں ہے، دین ٹخنوں کو اونچا نیچا شلوار رکھنے کا نام نہیں ہے، بلکہ دین تو انسانوں کے درد محسوس کرنے کا نام ہے۔ دین تو انسانیت کے درد کو صرف درد محسوس کرنے کا نہیں بلکہ ان کے درد کو دور کرنے کا، ان کا مدارہ کرنے کا نام ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو، اپنے وجود کو مٹا کر کے دوسروں کے لیے خود پیاسے رہو۔ قرآن کہتا ہے کہ یو سلون والا ان سے ملو کان بہم خصاصہ، یو سلون والا ان سے ملو کان بہم خصاصہ، وہ دوسروں کے لیے اشارہ کرتے ہیں جبکہ وہ خود ضرورت مند ہوتے ہیں۔ یہ مصطفی معاشرہ تھا جس میں انسان اپنی ضرورت کو ضرورت مند ہوتے ہوئے اپنا پیٹ وآتر مال علا حبہ ذوی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین وابن السبیل
وہ اپنا مال اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی محبت کے لیے، یتیموں پر، مسکینوں پر، مسافروں پر، پڑوسیوں پر، جانے والوں پر، انجانوں پر اپنا مال خرچ کرتے تھے، یہ چنتا ان کا۔ بھائیو اسد مرا آج مجھے مروئے بان میں خساسا ہو، یہی خیر ہے، قرآن کا یہی تصور خیر ہے، قرآن کا یہی تصور بر ہے، قرآن کا یہی تصور بھلائی ہے کہ اپنے آپ کو بھوکا رکھو۔ اس لیے اسد رمی صاحب بیٹھے کے بارے میں ایک لیکچر بڑی مزیدار بات کہی کہ صوفی جو ہے وہ لگوٹی کیوں باندھتا ہے۔ آج کا تو خیر صوفیوں کی لاکھ لاکھ کے چھپے ہوتے ہیں، اللہ مجھے معاف فرمائے۔ آج کا صوفی بھی بازاروں میں جب تک نہ بیٹھے لوگ اس کو پیر نہیں مانتے ہیں، لوگ اسی کو بڑا پیر مانتے ہیں جس کی بڑی گاڑی ہوتی ہے، چھوٹی گاڑی والے کو لوگ پیر نہیں مانتے۔ سچا وہ کہتے ہیں کہ صوفی لگوٹی کیوں باندھتا تھا۔ بابا کہاں ہے سرکار آپ کے قریب گجرات میں، آپ لگوٹی میں تصویر دیکھتے ہو، صوفی جھونپڑی میں کیوں جاتا تھا؟ صوفی وہ بھوکا، کم کھانا، کم سونا اور کم بولنا، یہ کیا تھا؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ لگوٹی اس لیے پہنتا تھا کہ میرے صدر پوشی کے لیے، مرد کا صدر ناف سے لے کر گھٹنوں تک ہے، وہ ایک چھوٹی سی پیامر باندھ دیتا ہے، صدر پوشی کر لی ہے، ضرورت اس کی پوری ہو گئی ہے، شری ضرورت، اب باقی لباس بچا رہا ہے۔ کسی غریب کی بیٹی کا ننگا بدن ڈھانپ دیا جائے، کسی غریب کی جناب سجدہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ لوگوں مجھے پرانے کپڑوں میں کفن دینا، اس لیے کہ جو نیا کپڑا ہے وہ کسی ضرورت مند کا بدن ڈھانپنے کے کام آ جائے گا۔ یہ دین ہے میرے دوستو، یہ مصطفی تعبیر ہے، یہ مصطفی تشریح ہے دین کی، جو ہم آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں اور جو آپ کے ذریعے ہم اپنی قوم اور اپنے معاشرے پہنچانا چاہتے ہیں کہ یہ اصل دین ہے جس کے لیے یہ خیر ہے، یہ بھلائی ہے۔ تو ہمارا جو دین ہے یہ اس طرح اپنے آپ کو بھوکا رکھے جیسے مولا علی کرم اللہ نے جب انہوں نے قسم مانی تھی تو 3 دن روزہ رکھا اور جو مانگ کے لائے کھانا پیسا تھا، 3 دن وہ روٹی جو ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ مرشدی، یا نبی، یا نبی، غلام ہے، غلام ہے، رسول کے غلام ہے، غلام یا رسول میں موت بھی قبول ہے، بہت عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے، تینوں دن نبی مولا علی کرم اللہ کے گھرانے نے، آل رسول نے 3 دن پانی کے گھونگ سے روزہ رکھا مسلسل، اور جو روٹی اپنا کھانا تھا وہ کبھی مسکین کو دے دیا، ایک دن یتیم کو دے دیا، ایک دن مسجد کو دے دیا اللہ کی محبت میں۔ تو اپنی ضرورت کو پور جانا اور دوسرے کی ضرورت کو پورا کرنا، اور میرا اور آپ کا معاشرہ کیا ہے یہاں، تو ہم اللہ اکبر ضرورت مند ہو کر کے مدد کرنا، یہ مطالبہ قرآن ہے۔ جہاں ہماری ساری ضرورتیں پوری ہیں، ہمارے پیٹ بھرے ہوئے ہیں، ہمارے فریج نہیں، ہمارے ڈیپ فریزر بھی گوشت سے لدے ہوئے ہیں، ہمارے ہر گھر میں، جو پرانا زمانہ جب 2-2, 4-4 کپڑے ہوتے تھے، میں خود اپنے گھر میں میری یہ لڑائی رہتی ہے کہ میرے پاس یہ 4 جوڑے کافی ہیں، میں تو نہیں، جلسے میں جانے کے لیے، عید پڑھانے کے لیے ایک جوڑا ہونا چاہیے، نیا جوڑا ہونا چاہیے، میں کہتا ہوں یہ کل میرے گھر کا حساب بنے گا، جو تم میرے کپڑے بناتی ہو ان کو مجھے لاؤ، میرے کپڑوں کو پہلے پھینک دوں، پھر مجھے نیا کپڑا پہنا لگے، میرے پہلے کپڑے جو ہیں سرکار صدیق فرماتے ہیں مجھے پرانے کپڑوں میں کفن دینا، کہ تازہ کپڑے جو ہے کسی ضرورت مند کے، جو صوفی جو ہے وہ لگوٹ اس لیے پہنتا تھا کہ بچا ہوا کپڑا کسی غریب کے ضرورت مند کام آ جائے، اور جھونپڑی میں اس لیے رہتا تھا کہ کم سے کم وسائل میں استعمال کروں اور زیادہ سے زیادہ وسائل جو ہیں یہ سب بات کے سامنے کام آ جائیں۔ کل میں کسی نے کہہ رہا تھا کہ میری آواز اگر کسی کے ذریعے سے میاں نواز شریف تک پہنچ سکے تو میں سے کہوں دولت اتنی اکٹھی کر لی ہے دنیا تو تمہاری بڑی شاندار ہو گئی ہے، آخر بنانے کا بڑا حسین موقع ہے، جی تو بڑی ڈرائیور میں تم نے اتنی محل بنا رکھا ہے، اس کو پاکستان یونیورسٹی بدل دو، اور تمام پاکستان کے ہر صوبے سے برابر برابر ہر بورڈ سے جو اول آنے والے وہ 30-40 لڑکے تو بلا کے اپنے خرچے میں وہاں پہ داخل کر دو، اور پھر تم دیکھو کہ دنیا میں تمہارا نام کیسے رہتا ہے۔ اپنے لیے ایک اتنی بڑی ملا تم اور بنا سکتے ہو، پیٹ بھرے بھی ہیں ہمارے مگر ہم دینے کے لیے راضی نہیں، چندہ ہم مانتے ہیں لوگوں سے، سب لوگ چندہ دیں، سب لوگ چندہ دیں، جو ہمارے اپنے پاس ہے اس کو ہم دینے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں۔ میں آپ دوسرا پینتھر اسٹارٹی کے دوستوں سے عرض کروں گا اور مسلم تحریک کے جنوب پاکستان کے دوستوں سے کہ اپنے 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 جگر کے لہو سے ہی چراغ چلاؤ، اگر تمہارے پاس 10 روپے ہیں 1 روپیہ خرچ کرو مگر اپنا روپیہ پہلے خرچ کرو، تمہاری تنخواہ اگر 10,000 ہے 1,000 خرچ کرو، مزدور خرچ کرو، پہلے اپنے پیسے خرچ کرو اور پھر لوگوں کے پاس
چندہ لینے لے جاؤ، پھر تم دیکھو گے تمہارے کام میں کیسی برکت پڑتی ہے۔ جب تک ہم چندوں کے پیسے سے تعمیر معاشرہ کرنا چاہیں گے، چندوں کے پیسے سے تعمیر مسجد ہے وہ تو اس کی بلڈنگ تو بن جاتی ہے، اس کے اندر روح نہیں آتی ہے۔ اگر مسجد کی تعمیر میں روح پیدا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے آپ کو اس میں ڈھالنا ہوگا۔ میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا تھا، اپنی بات بس ختم کر کے بڑھتا ہوں۔ یہ خیر کا موضوع جو ہے بڑا طویل ہے اور آپ نے پہلے آپ کا بڑا ٹائم دے دیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کو، جو حضور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی ہیں جو چھٹے نمبر کے صحابی ہیں، جن کو صحاب السواد بن نالین کہتے ہیں، جن سے پہلے صرف پانچ مسلمان تھے، چھٹے نمبر کے مسلمان یہ تھے۔ جبکہ مسلمان کو ان کا نمبر چھٹا تھا، اور جب سرکار نے وصال فرمایا تو وہ آخری آواز جس میں آپ نے تلاوت آیات سنی وہ عبداللہ بن مسعود کی آواز تھی، آخری آواز۔ عبداللہ بن مسعود تو مجھے قرآن سناؤ۔ عرض کیا یا رسول اللہ میں قرآن سناؤں، حالانکہ قرآن تو آپ پہ اترا ہے۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا عبداللہ بن مسعود مجھے وہ دن بھی یاد ہے جب تم خانہ کعبہ میں تلاوت کر رہے تھے، کافر تمہیں مارتے جا رہے تھے اور تم تلاوت آیات کرتے جا رہے تھے۔ یہ عبداللہ بن مسعود، یہ ایک بار گلی سے گزر رہے تھے کہ دیکھا کہ کسی گھر میں کوفہ کے اوباش عیاش اور شراب خور لوگ جمع ہیں، اور ناؤ نوش اور غنا کی اور راگ و رنگ کی محفل چلی ہوئی ہے۔ ایک گویا بڑی سریلی آواز میں بربت پہ وہ گانا گا رہا ہے۔ آپ کے کان میں آواز پڑی، آپ نے کہا کتنی سریلی آواز ہے۔ کوئی عام بندہ ہو آج کے دور کا، اس کی قاضی وائز ہو، کہے لا حول ولا قوۃ الا بالله خبیث نیوز، گانے گا دے ہو بربت جاری کر دے۔ اتنی سریلی آواز ہے، مگر کاش اس آواز میں گانوں کی بجائے اللہ کی قرآن کی آیات کی تلاوت سچ جائے۔ یہ کہہ کے آپ آگے بڑھ گئے۔ گویا کان نے آواز پڑھ کے پوچھا یہ کون تھا، یہ کس نے میری آواز کی تعریف، وہی بات تعریف، یہ کس نے میری آواز کی تعریف کی۔ کہا یہ صحابی رسول عبداللہ بن مسعود ہیں۔ کہا کیا کہا؟ کہا وہ کہہ رہے تھے کہ یہ بڑی سنی آواز ہے، مگر کاش اس آواز میں گانا گانے کی بجائے اس میں اللہ کی آیات کی تلاوت کی جاتی۔ اسی وقت اپنا بربت توڑا اور اس کو توڑ کے وہ قرآن پاک سیکھنے کے لیے بڑھ گیا، اور وہ اپنے شہر کا سب سے بڑا قاری بنا، اور اس سے لوگوں نے قرآن سیکھی اس نے، اور وہ اس طرح کا انقلاب۔ میں نے کہا آپ کے آواز میں اثر آئے گا، آپ کی دعوت میں اثر آئے گا، آپ کے پیغام میں اثر آئے گا، جب آپ اپنے اندر ایک اخلاص پیدا کر لیں گے، اپنے اندر انہماک پیدا کر لیں گے، اپنے اندر ڈیووشن پیدا کر لیں گے، اپنے اندر توجہ کا ارتکاز کر لیں گے، اپنے آپ کو ہر شے سے کاٹ لیں گے، اپنے مقصد حیات پر نظر رکھیں گے، اپنے آقا مولا، اپنے مرشد کائنات، اپنے معلم کریم پر نظر رکھیں گے کہ میرے آقا مجھ سے کیا چاہتے ہیں اور میرے آقا کا خدا مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ اگر یہ نیت خالص کر لی نا تو مسائل کبھی بھی ہمارا سے رکاوٹ نہیں بنے گی۔ انجم الدولہ صاحب جب ہم نے کام کیا تو بڑی درجوں میں بات کرتے تھے، پھر واقعہ ایسا ہوا ہے کہ کھانا کھانے کے انتظار میں ہم بیٹھتے تھے، کوئی اپنے گاؤں سے اپنے شہر سے دوسرا ساتھی آئے تو پیسے لائے تو ہم کھانا کھائیں، باقی سے اسٹیشن جانے کے پیسے نہیں تھے۔ میں ایک دن پیدل چل کے وہاں تک گیا تھا کہ پیسے نہیں ہیں، کیسے وہاں سے جائیں گے۔ یہ معاملے تھے، مگر آج تو انجم الدولہ صاحب کو کوئی مشکل نہیں ہے۔ ڈاکٹر طارق محمود ابی اسی سے کتنے لوگ یہاں موجود ہیں، کتنے پروفیسر موجود ہیں، کتنے جج موجود ہیں، کتنے وکیل یہاں پہ موجود ہیں آپ کے ضلع میں، جن جو آپ کے تعلق والے ہیں اور آپ کے مشن کی قدر کرنے والے ہیں۔ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے، مگر کمی ہے اس بات کی کہ اخلاص کو پختہ کیا جائے، اپنی توجہ کو اکٹھا کیا جائے، اپنے جذبوں کو جمع رکھا جائے، اپنی منزل پہ نگاہ رکھی جائے۔ اگر اس طرح ہم نے کر لیا تو ان شاء اللہ ہماری منزل کبھی کھوتی نہیں ہوگی، اور ہم انشاءاللہ انقلاب خیر جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں آسمان سے کرنے کا، جس زمین سے پھوٹنے کا، وہ ہمارے وجودوں سے پھوٹے گا، وہ ہمارے گھروں سے اترے گا، اور وہ معاشرے کو ایک زندہ و جاوید معاشرہ اور وہ مصباحی معاشرہ بنا دے گا جو مصباحی معاشرہ اس مدنی معاشرہ غلام معاشرہ کہلا کر کے دوسرے انسانی معاشروں کے لیے مثال بن جائے گا کہ آج جو ہے جو ترس رہے ہیں مالکان نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو ترس گئے ہیں کسی مرد راہ دان کے لیے، وہ اسلامی معاشرہ جو ہر تہذیب و تمدن کے استاد ایمان تھا، آج وہ واشنگٹن کو دیکھتا ہے، آج وہ لندن کو دیکھتا ہے، آج وہ برلن کو دیکھتا ہے، آج وہ پیرس کو دیکھتا ہے۔ وہ وقت آ سکتا ہے کہ ایک بار پھر واشنگٹن جو ہے وہ اسلام آباد کو دیکھے، ایک بار پھر جو پیرس ہے وہ مدینہ و مکہ کی طرف دیکھنے لگ جائے، وہ تب دیکھے گا تب ہم اس طرف
مصطفی بن جائیں گے، ہم مصطفی بن جائیں گے، ہمارے قول میں نہیں، ہمارے عمل میں مصطفی رنگ ڈھنگ آ جائے گا، پھر یہ معاشرہ میں ہمیں یہ دن دے نصیب ہوگا۔ جب کی بات کر رہے ہیں ایسی بات پہ، اقبال نے بڑا سادہ سا شعر کہا تھا، تو آپ بھی پڑھتے ہو، میں بھی کہتا ہوں کہ محمد سے وفا تو نے، ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام حضرات کا اور تمام منتظمین کا، تمام استاذات کا، تمام سازہ کرام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے تعلیم میری سمت راشی کو قبول فرمایا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔